बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए वीलॉग के साथ जिसमें कारी साहब को याद कराना है कि असल में बल्ला किससे छीनना था। इसके अलावा इमरान खान ने जेल में सहाफ़ियों से बात की है और काफ़ी लंबी बात की है। वो सारी गुफ्तगू एज़ इट इज़ आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा भारतीय क्रिकेटर हरभजन सिंह ने एक बयान दिया है, वो भी आपके सामने रखना है। महमूद खान अचकजई का एक बड़ा अहम बयान है, वो भी आपके सामने रखना है। और दूसरा जो है वो हमारी शिकस्त की कहानी, उसका एक और छोटा सा किस्सा आपके सामने बयान करना है कि उस वक्त हुक्मरानों का जो माइंड सेट था वो कैसा था। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं काई साहब के नाम कि काई साहब खुदा के लिए आप इन सिफारशियों से वो बल्ला छीन लें, क्योंकि आप बल्ला छीनने का तजर्बा रखते हैं। पहले पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से आपने बल्ला छीना और करोड़ों जो है वो वोटर्स के लिए मुश्किलात पैदा की, देहातियों के लिए मुश्किलात पैदा की। लेकिन अगर आपने बल्ला छीनना है तो आप मोहसिन नकवी 11 से बल्ला छीने, जहाँ पे दोस्तियाँ पाली जा रही हैं और जहाँ पे सिफारशें लाई जा रही हैं। और ये भी अपने व्यूअर्स को बता दूं कि इन्होंने मीट एंड ग्रीट का इश्तिहार छपवाया है वहाँ पे, और ये सारे खिलाड़ी वो सेल्फी का और ऑटोग्राफ देने का $25 जो है वो लोगों से ले रहे हैं। आप जहनियत का अंदाजा करें, $25। हालांकि इनको गालियां देने पे $25 मिलने चाहिए थे, लेकिन ये अपनी यहाँ हर कोई अपनी मर्जी से जो है ना मुल्क में वो अहकामात जारी कर रहा है, मर्जी से मुल्क चला रहा है, मर्जी से स्कोर सेटल कर रहा है। तो फिर पता है आपको कि उन खिलाड़ियों का भी यही हाल है। उनको पता है कि उनका चीफ सिलेक्टर कौन है, वहाब रियाज। यानी वहाब रियाज अब कैसा क्रिकेटर था, वो चीफ सिलेक्टर है क्योंकि इसने खुशामद की, इसने बूट चाटे और पॉलिश की। ये मोहसिन नकवी के उसका मिनिस्टर रहा, लिहाजा अब वो चीफ सिलेक्टर है। मोहसिन नकवी खुद कौन है इसका अभी तक कोई नहीं पता। ये एक किरदार पाकिस्तानी सियासत में हादसाती तौर पे आया और इसकी जो पहचान थी वो जरदारी के फ्रंटमैन की थी और वो पाकिस्तानी सियासत में छा गया। वो वजीर दाखिला है और ये इसका जो चैनल है 24, उसके बारे में भी वाकफान हाल कहते हैं कि ये असल में जरदारी का है। ये वैसे ही जो है ना वो फ्रंटमैन है और इसको अपना जरदारी जो है वो अपना बेटा भी कहता है। अब जाहिर है जरदारी जिसको अपना बेटा कहता है तो ये कोई फख्र की बात नहीं है, ये शर्मिंदा होने वाली बात है। बहरहाल क्रिकेट टीम ने जिस तरह पूरी कौम को रुस्वा किया है, पूरे कौम के सर शर्म से झुकाए हैं और सोशल मीडिया पे जो तूफान बरपा है बिल्कुल ठीक बरपा है, क्योंकि हम उस थाली में छेद नहीं कर सकते जिस थाली में हम खाते हैं। और बकौल ख्वाजा आसिफ अमेरिका वेंटिलेटर है, अगर अमेरिका जो है वेंटिलेटर हटाएगा तो ये जो बेगैरत हैं ख्वाजा आसिफ जैसे, जिनका खुदा पे कोई ईमान नहीं है, तो वो मर जाएंगे वेंटिलेटर हटाने से। तो बहरहाल बड़ी शर्मिंदगी हुई है, लेकिन काली साहब से दरख्वास्त ये है कि अगर उनके पास पटिशन आए तो वो इन हराम खोरों से, वो इन बेकार लाशों से जो बिरयानियाँ और कढ़ाइयाँ खाती हैं और कौम का जो है वो करोड़ों रुपया 5 स्टार होटलों पे खर्च करती हैं, इनको कोई जो है वो चर्सी होटल पे न दाखिल होने दे, लेकिन इस कौम का पैसा ये 5 स्टार होटल में उड़ाते हैं। तो काई साहब इनसे पहली फुर्सत में वो बल्ला छीने। अब आपको एक बयान महमूद खान अचकजई का वो बताता हूँ कि अचकजई ने एग्जैक्टली क्या कहा है। एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को वजीर आजम बनाना चाहती है मगर वो नहीं मान रहे। महमूद खान अचकजई। एस्टेब्लिशमेंट नून लीग को IMF की सख्त डील से बचाना चाहती है मगर खान साहब उनकी चाल को समझते हैं। खान पर दबाव बढ़ाने के लिए गद्दारी और बगावत के लिए मुकदमे दर्ज करने की धमकियां लगाई जा रही हैं। पीपल्स पार्टी तमाम आईने ओहदे 2 सूबों की वजारत आला रखते हुए वफाक में वजारतें नहीं ले रही। इसके अलावा जी उन्होंने मुल्ला फजल रहमान
جن کو کئی بار وزارتوں کی آفرز ہو چکی مگر وہ بھی الیکشن دھاندلی کے بہانے سے خود کو باہر رکھے ہوئے ہیں کہ جو آگے حالت ہوگی اس وجہ سے، کیونکہ سب جانتے ہیں آنے والے دنوں میں حالات کس قدر خراب ہو سکتے ہیں۔ خان صاحب کا مطالبہ بالکل صاف ہے کہ پہلے ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے، پھر ہم 2/3 اکثریت سے حکومت بنا کر عوام کو اعتماد میں لے کر سخت فیصلے کر سکیں گے۔ مگر اسٹیبلشمنٹ خان کو اختیار نہیں دینا چاہتی، حکومت دینا چاہتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ خان لولی لنگڑی حکومت بیساکھیوں کے سہارے بنائے، پہلے کی طرح سخت فیصلے جو ہے نا وہ سخت فیصلے کرے۔ جب عوام بپھر جائے تو خان کی حکومت ختم کر کے نون لیگ کی بادشاہت قائم کر دی جائے گی اور تمام گند کا ٹوکرا عمران خان کے سر ڈالا جائے گا۔ میں نے ایک دن آپ کو کہا تھا کہ اگر عمران خان کو کوئی چیز ختم کر سکتی ہے تو عمران خان کی کارکردگی ہے۔ اب یہ ان کے سامنے ایک ٹیبل ہوئی ہے پالیسی کہ ان حالات میں عمران خان کو سامنے لایا جائے اور جو حالات چل رہے ہیں وہ عمران خان کے کھاتے میں ڈالے جائیں۔ اس کے علاوہ عمران خان نے ایک پیغام بھیجا ہے ان لوگوں کے لیے جو ملٹری کسٹڈی میں ہیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ ملٹری قید میں ورکرز کی فیملیز کو پیغام بھیجا ہے کہ اپنے بچوں سے کہیں کہ وہ بیان دیں کہ ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں، عمران خان سے کوئی تعلق نہیں، اور میرے خلاف جو بیان ملٹری دلوانا چاہے وہ دے دیں، لیکن انہوں نے انکار کر دیا ہے۔ یعنی یہ صدیق جان نے جو ہے وہ خبر دی ہے۔ اس کے علاوہ اڈیالہ جیل سے جو بیان سامنے آیا ہے، عمران خان صاحب نے ہمارے سامنے بات کی کہ غلط رنگ میری گفتگو کو غلط رنگ دے رہے ہیں۔ خان نے کہا میں شکایت نہیں کرتا اور چوں چوں کرنے والا نہیں ہوں، مجھے ڈیتھ سیل والی چکی میں رکھا گیا ہے، میرے پاس ایکسرسائز مشین کے علاوہ کوئی سہولت نہیں، روم کولر ساری چکیوں میں لگے ہوئے ہیں، میرے سیل میں اٹیچ باتھ روم بھی نہیں، نہانے کے لیے دوسری جگہ جاتا ہوں۔ نواز شریف اور زرداری کو قید کے دوران لگژری سویٹ دیے گئے تھے، ان کے کھانے بھی باہر سے آتے تھے، اے سی لگے ہوئے تھے، ہفتے میں 2 دن بندے ملتے تھے اور جتنے مرضی اتنے ملتے تھے۔ مجھے ہفتے میں 1 دن سیاسی لوگ، 1 دن وکیل، اور وہ بھی آدھا گھنٹہ۔ نواز شریف زرداری ایک کلاس میں تھے، لیکن مجھے جیسا رکھ لیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن حقائق غلط مت بتائیں۔ یہ عمران خان نے اڈیالہ جیل سے بیان جاری کیا ہے۔ عمران ریاض خان کے مطابق عمران خان صاحب کا سیل اتنا چھوٹا ہے کہ آپ 2 یا 3 قدم بھی نہیں چل سکتے۔ سارے حکومتی دعوے جھوٹے ثابت ہو گئے کہ خان صاحب شاید کسی ایسی محل میں رہ رہے ہیں۔ یہ اس آدمی کا سیل ہے جس نے ساری زندگی شہزادوں کی طرح گزاری ہے، ہمیشہ پاکستان کے لیے کام کیا اور ملک کا نام روشن کیا۔ اس کے بعد عمران خان کی گفتگو، جس ملک میں استحکام نہیں ہوگا سرمایہ کاری نہیں آئے گی، موجودہ بجٹ میں مہنگائی کی شرح مزید بڑھے گی، قرضے بڑھتے جائیں گے، معاشی حالات دیکھ کر پیپلز پارٹی حکومت میں شامل نہیں ہوگی۔ عمران خان کی صحافیوں سے گفتگو، ملک میں دوبارہ 1971 کی طرح وہ کچھ دہرایا جا رہا ہے جس سے معیشت بیٹھ جائے گی۔ ہمارے 3.5 سال میں نیب نے 450 ارب اکٹھے کیے، 1100 ارب مزید جمع ہونا تھے۔ نیب ترمیم کے باعث ایک سال میں 3 لاکھ، دوسری سال میں 1.5 کروڑ اکٹھے ہوئے۔ نیب ترمیم کی وجہ سے ملک کا 1100 ارب کا نقصان ہوا۔ جو ملک گھٹنوں کے بل ہو وہ اتنے نقصان کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ عمران خان نے مزید کہا جس ملک میں استحکام نہیں ہوگا سرمایہ کاری نہیں آئے گی، موجودہ بجٹ میں مہنگائی کی شرح مزید بڑھے گی۔ سوشل میڈیا کے لوگ ہمارے ہیرو ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی جو ٹویٹر ہینڈل سے پوسٹ ہوئی ہے وہ حمود الرحمان کمیشن والی، اس کے متعلق کہا کہ وہ صحافی نے سوال کیا کہ وہ ٹویٹ آپ کی مرضی سے کیا گیا؟
मैं जेल में बैठकर वीडियो कैसे पोस्ट कर सकता हूं? मैं इस ट्वीट को ऑन करता हूं, लेकिन जो वीडियो पोस्ट की गई वो नहीं देखी। इस पर बात नहीं करूंगा। मैं ट्वीट करने का सिर्फ वकला को बताता हूं। ये इमरान खान ने वाज़ेह ऐलान किया। उसके अलावा उन्होंने कहा कि मैंने मुशर्रफ दौर में भी शौकत अजीज से मुज़ाकरात नहीं किए। इमरान खान का सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मुज़ाकरात से मुतल्लिक सहाफ़ी के सवाल पर जवाब। इंडियन क्रिकेटर हरभजन सिंह कहता है कि पाकिस्तान में क्रिकेट खेलना खतरे से खाली नहीं, वहाँ उनका साबिक वज़ीर आज़म और दुनिया का सबसे बड़ा लीडर महफूज नहीं, उस पर भी गोलियां चल गई हैं, तो हम कौन से बड़े हैं वहाँ ये रहे या वहाँ कोई क्रिकेट खेले। इमरान खान ने मजीद कहा, मुल्क में सियासी इंतकाम जारी है, FIA को सिर्फ वकला की मौजूदगी में जवाब दूंगा, ये सब मोहसिन नकवी करा रहा है। मजीद कहा, ये सवाल ये हुआ, आप अपने दौर इक़्तिदार में कहा करते थे ये सहूलियात सब कैदियों को मिल जाएं तो लोग बाहर से आकर जेल में रहना पसंद करेंगे। इमरान खान ने जवाब दिया, मैंने अब तक उनसे कोई रियायत या सहूलत नहीं मांगी, मुझे खाना भी कैदी बना कर देते हैं। इमरान खान का जवाब। उसके अलावा उन्होंने कहा कि 14 मई 2023 को पंजाब इलेक्शन की मीटिंग के दौरान भी नून लीग ने कहा आर्मी चीफ इलेक्शन न कराने का फैसला कर चुका है। जस्टिस बंदयाल के कहने पर हमने इंतखाबात पर सियासी जमातों से मुज़ाकरात किए। कानून के मुताबिक 90 दिन में इलेक्शन होने थे, लेकिन जस्टिस बंदयाल अपोजिशन के हथकंडों के दबाव में आ गए। यानी इमरान खान ने आखिरी बात ये की कि इनसे गुफ्तगू करने का क्या फ़ायदा, ये सियासी लाशें, ये फॉर्म 47 वाले पुतले जो अपनी मर्जी से सांस नहीं ले सकते, जो अपनी मर्जी से टॉयलेट इस्तेमाल नहीं कर सकते, उनसे मुज़ाकरात का क्या फ़ायदा। यानी एक हारी हुई पार्टी और जिनको सिर्फ जिद में और अना में और इमरान खान के बुग़्ज़ में और इमरान खान की दुश्मनी में कौम पर मुसल्लत किया गया, और उनको नहीं पता मुसल्लत करने वालों को कि 8 फरवरी को वोट किसको पड़े और इनका क्या हुआ। आपको वो मिसाल 2 दफ़ा नहीं बता चुका कि बड़ा चौड़ा हुआ शहबाज शरीफ, उसको वैसे भी बड़ा शौक है, उसने 15 रुपए फी लीटर पेट्रोल सस्ता कर दिया, और जो वजीर खजाना था वो जिनका बंदा था, उन्होंने मुंह पे दे मारा शहबाज शरीफ को और 4 रुपए पेट्रोल सस्ता किया। तो इन लोगों से मुज़ाकरात करने का कोई फ़ायदा, यानी जिनके हाथ में इनकी लगामें हैं, बल्कि जिनके हाथ में इनकी संगलियां हैं, इन्होंने जिनके गले में पट्टे डाले हुए हैं, जो इनको जो है ना वो शाम को घुमाने फिराने और पोटी कराने ले जाते हैं, तो मुज़ाकरात उनसे होंगे, इनसे कौन से मुज़ाकरात। ये तो बदबूदार सियासी लाशें हैं जिनको इस्टेब्लिशमेंट अपने कंधों पर उठाए फिरती है। इसने कब तक उठाना है, ये इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला करना है। तो बहरहाल ये सहाफ़ियों के साथ इमरान खान की गुफ्तगू थी, और उन्होंने ये भी कहा कि FIA ने जो साइफर केस बनाया और उनका ये बड़ा मास्टर केस था, जिसके नतीजे में मैं इतना अरसा जो है वो अंदर रहा, तो क्या FIA इस पर माफ़ी मांगेगी कि हमसे गलती हो गई। खान साहब, फिर आपको पता है खान साहब एलियन है, वो पाकिस्तानी मुआशरे को, पाकिस्तानी सियासत को और तरीके से देखते हैं। वो समझते हैं कि ये बरतानिया है, या वो समझते हैं कि ये जर्मनी है, हालांकि उनको नहीं पता कि यहाँ पे कौन सा सिस्टम चल रहा है, और 78 साल से चल रहा है। यहाँ पे इन 2 खानदानों की जड़ें इतनी गहरी हैं, उसकी वजह यह है कि ऊपर वाले इन खानदानों को जानते हैं और ये खानदान ऊपर वालों को जानते हैं। आपको बयान याद होगा कि हम ईंट से ईंट बजा देंगे, वो वैसे बयान था क्योंकि जरदारी को नहीं पता। जरदारी को वो था ना क्यानी, जब चीफ था क्यानी, तो क्यानी के भाई वो कामरान क्यानी ने हर तरफ लूट मार मचा रखी थी। बड़ा पैसा बनाया कामरान क्यानी ने, बड़ा पैसा। आप जो है ना वो शेख गूगल बाबा कर लें और कामरान क्यानी के बारे में पढ़ लें। तो क्यानी वर्दी पहन के छड़ी ले के जब भी ईवान सदर जाता और कोई गुफ्तगू करता थोड़ी डिंगी, तो जरदारी साहब फौरन कहते कि क्यानी साहब कामरान का कारोबार ठीक चल रहा है।
کامران کا بس کیانی صاحب بس وہ جس طرح منہ تورنی جھاگ بانی اسی طرح کیانی صاحب بیٹھ جاتے. یہ ایک دوسروں کو جانتے ہیں بہت اچھی طرح, ہر لحاظ سے جانتے ہیں. یعنی جو کمرے کے دروازے ہیں نا ان کے پیچھے تک جانتے ہیں. یہ ہم کہتے تو ہے نا بار بار ان کو لے آتے ہیں, تو پھر ظاہر ہے یہ آپ کو روزانہ نیا قصہ نہیں سناتا, یہ کتنے پارسا ہیں. آج ایک اور قصہ آپ کو سناؤں گا کہ ملک بنانے والے کے ساتھ ان کا کیا رویہ تھا, تو یہ جانتے ہیں ایک دوسرے کو. بہرحال ہماری شکست کی کہانی یہ آج آپ بالکل نواں نکور جو ہے وہ قصہ سنیں گے. یہاں پاکستان کے اس وقت کے صدر اور کمانڈر ان چیف یحییٰ خان کا ایک واقعہ بیان کر دینا ضروری معلوم ہوتا ہے. 1947 میں قیام پاکستان کے فوراً بعد یحییٰ خان میجر تھا. کوئٹہ میں لال کباب ایک مشہور دکان تھی. لال کباب یہ ریسٹورانٹ تھا, یعنی جس طرح دکانوں کے نام ہوتے ہیں لال کباب. 1947 کا واقعہ, مشہور دکان ہے. اکثر فوجی بھی وہاں شراب و کباب کے لیے جایا کرتے تھے. لوگوں کے دلوں میں قائد اعظم کی بے پناہ عقیدت تھی. نیا نیا ملک دیا تھا جس کا اظہار لوگ اپنے اپنے طریقوں سے کیا کرتے تھے. مصور قائد اعظم کی تصویریں بنا کر چھپواتے اور لوگ دھڑا دھڑ خریدتے اور گھروں اور دکانوں میں لگاتے تھے. کسی تصویر میں قائد اعظم کو تخت پر بیٹھا دکھایا گیا ہے تو کسی میں ان کے ہاتھ میں تلوار دے دی گئی. لال کباب کے مالک نے اپنی دکان میں ایک تصویر آویزاں کر رکھی تھی جس میں قائد اعظم گھوڑے پر سوار تھے اور ان کے ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا تھا. مصور نے پینٹ کی تھی کہ قائد اعظم گھوڑے پر سوار ہیں. میجر آغا یحییٰ خان شراب میں بدمست لال کباب میں گیا. اس کے ساتھ کچھ اور فوجی افسر بھی تھے. یحییٰ خان کی نظر قائد اعظم کی تصویر پر پڑی تو دیوار سے تصویر اتار کر فریم توڑ دیا. پھر تصویر کو پھاڑ کر اس کے ٹکڑے فرش پر بکھیر دیے. دکان میں کئی آدمی موجود تھے. وہ قائد اعظم کی یہ توہین برداشت نہ کر سکے. وہ یحییٰ خان پر ٹوٹ پڑے اور اس کی حالت خاصی بری کر دی. یعنی وہاں پہ کوئٹہ میں ظاہر ہے بلوچوں کا آپ کو پتہ ہے, انہوں نے ٹھیک ٹھاک دھلائی کر دی کہ میجر ہوگا تو گھر ہوگا. یحییٰ خان نے یہ بہانہ پیش کیا کہ قائد اعظم کی یہ تصویر مضحکہ خیز لگتی تھی کیونکہ انہیں گھوڑے پر سوار دکھایا گیا ہے. بتائیں, یعنی لوگ اپنی محبتوں میں گھوڑے پہ بٹھائیں, تخت پہ بٹھائیں. آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ مختلف عمران خان کی تصویریں دیکھیں, کبھی لوگ جو ہے نا کھیڑی پہنے اور کبھی ہاتھ میں بندوق لیے, کبھی ہاتھ میں جو ہے نا شکار لیے. مختلف لوگوں کی محبت کا اظہار ہے تو وہاں پہ اس مالک نے لگائی ہے. 1947 کا واقعہ ہے. اور پھر اصل بات کیا ہے, یہی میجر یحییٰ خان پاک فوج کا جرنیل, پھر کمانڈر ان چیف اور پھر پاکستان کا صدر بنا تو اس نے پاکستان کو بھی اسی طرح توڑا پھوڑا جس طرح قائد اعظم کی تصویر پھاڑی تھی. اسی طرح قائد اعظم کا پاکستان بھی پھاڑ کر رکھ دیا. تو یہ تھا یحییٰ خان, یہ تھا ان کا اصل چہرہ. کیوں آپ کو پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ ایوب خان کو جو ہے وہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ یہ فوجی سیاسی عزائم رکھتا ہے, اس کو ترقی نہ دی جائے. 1 مہینے کے لیے اس کا ٹرانسفر مشرقی پاکستان کر دیا گیا اور قائد اعظم نے حکم دیا سردار عبدالرب نشتر کو کہ اس کو کوئی رینک نہ لگایا جائے. اور اس لیے قائد اعظم بھانپ گئے تھے ان کو, کیونکہ یہ ادھر سے آئے تھے نا. اصل میں تو جب فوج تقسیم ہوئی تو یہ آئے تھے, تو قائد اعظم نے کہا تھا کہ سیولینز وہ پالیسیاں بنائیں گے اور فوج کا کام ان پالیسیوں پر عمل درآمد کرانا ہے. لیکن پروگرام کوئی اور بنا ہوا تھا کہ اتنی جو ہے نا اسٹیٹ آف دی آرٹ ریاست, یعنی کہتے ہیں مورخ کہتے ہیں کہ جیسی اسٹیٹ قائد اعظم نے آزاد کرائی تھی نا, ایک حصہ یہاں پہ
درمیان میں بھارت، پھر ایک حصہ وہ جنت کا ٹکڑا جس کے تینوں طرف بھارت تھا، جہاں ندیاں تھیں، جہاں پہ دریا تھا، جہاں پہ سندر بن جنگل تھا۔ وہ دیکھنے والی چیز تھی کہ اس قسم کی درمیان میں بھارت کو پیس کے رکھ دیتا پاکستان، اگر کوئی غیرت والے ہوتے، اگر کوئی ناموس والے ہوتے، اگر کوئی اپنی ماں کا دودھ پینے والے ہوتے، لیکن یہ بے غیرت اور یہ انگریزی ادھر جو ہے نا پتنی سور کھا کے آئے تھے جب ادھر فوج میں تھے، انہوں نے بجائے اس اسٹیٹ آف دی آرٹ ملک کو، یعنی جو ہی آزاد ہوا تو سب سے بڑا ملک تھا اور دیکھنے والا ملک تھا اور دنیا کا واحد ملک تھا کہ جس کے درمیان 1000 تقریباً جو ہے نا میل کا فاصلہ تھا، یعنی ایک ادھر اتنا بڑا ٹکڑا یہاں پہ جہاں ہم رہ رہے ہیں اور ایک ٹکڑا بھارت کے اس پار، یعنی آپ اندازہ کریں یہ کیسی ریاست تھی جو قائد اعظم نے ہمیں لے کر دی۔ اور انہوں نے کیا کیا؟ بالکل اسی طرح کیا جس طرح یحییٰ خان نے تصویر کو پھاڑ کے اس کے جو ہے نا وہ ٹکڑے بکھیر دیے اور بلوچوں سے دھلائی کرائی۔ اور محمود خان اچکزئی کا بیان 100% ٹھیک ہے کہ وہ عمران خان کو اب ڈیفیوز کرنے کی، کیونکہ عمران کسی صورت ڈیفیوز نہیں ہو رہا، اب انہوں نے حل نکالا ہے کہ یہ سارا جو ہے آگ کا گھڑا یا آگ کا تندور وہ عمران خان کے حوالے کر دیا جائے۔ اور عمران خان جو ہے ویسے ہماری پریس کانفرنس سے تو غیر مقبول ہو نہیں رہا، ٹی وی پروپیگنڈے سے تو نہیں ہو رہا، کارکردگی سے۔ جو سلطان رائی نے کہا تھا نا، مولے کو مولا نہ مارے تو مولا نہیں مار سکتا، عمران خان کو اگر مولا نیچے لے کر نہ آئے نا، مولا یہ جو مرضی ہے کر لیں، یہ تتے توے پہ بیٹھ جائیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک تواڈے روزیاں اور تواڈے دسترخانہ وسعت دے، میں کو برداشت کرو نا، بہت بہت شکریہ۔